بسم اللہ الرحمن الرحیم. کوئی کاروبار نہیں, حسد بغض کرنے والے بہت ہیں, ہمارے اپنے ہی ہیں, اور گھر میں بے اتفاقی بہت ہے. یہ کیسے پتا چلا کہ حسد بغض کرنے والے کافی ہیں؟ اگر تو کوئی وحی ہے تو پھر تو چلو ہم ماننے کو تیار ہیں, لیکن وحی بھی تو اللہ کے رسول سے پہلے کو آئی ہوگی تو پھر ہے. اللہ کے رسول نے کو خبر دی ہو کہ فلاں خاندان جو قصور میں رہتا ہے اس پہ حسد بغض فلاں کرے گا, کیونکہ بعد میں وحی بھی بند ہوگی. یہ بدزنیاں چھوڑے, یہ مسلمانوں کے بارے میں غلط ذہن چھوڑے, ہوگا وہی جو میرے اور آپ کے رب کا فیصلہ ہے. آپ نماز کی پابندی کریں, صبح شام کے اذکار کریں, 24 گھنٹے باوضو رہیں. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ہر نماز کے بعد آخری 2 سورتیں پڑھ لیں, آپ پہ کوئی حسد بغض کی نظر آ جائے اور آپ پہ کوئی جادو ٹونا ہو جائے. اللہ تعالیٰ کے بات اور اللہ کے رسول کی بات جو ہے وہ سچی ہے, اس میں کوئی خلل نہیں ہے. میری اور آپ کی بات میں کوئی جھول ہو سکتا ہے, نبی کی بات میں جھول نہیں ہو سکتا. اور میں گزارش کروں گا, اگر ان مصیبتوں سے اپنے آپ کو دور کرنا ہے تو دل بھی صاف کر لے. یہ جتنا دل صاف ہوگا روشنی ہوگی, آپ اندھیروں میں گریں گے نہیں. یہ اندھیرے ہیں شک, یہ اندھیرا ہے بدظنی. اللہ عزوجل ہمیں محفوظ فرمائے.